बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज इस यूक्रेन और रूस की जंग के दौरान जो सबसे ख़तरनाक मोड़ है वो आ गया है। बराह रास्त नेटो के बहरी जहाज़ के ऊपर हमला और उस हमले के बाद वो बहरी जहाज़ तबाह हो गया है। मैं आपको बताऊंगा नेटो किस रुकन मुल्क का ये जहाज है, कितना नुकसान हुआ है और क्या इसको एक्ट ऑफ वॉर के तहत लिया जाएगा। जो नेटो कहता है कि एक के ऊपर हमला और सब के ऊपर हमला, कि उस तरह की कार्रवाई होने जा रही है, ये आज की पहली बड़ी खबर है। और इस जहाज को कहां से ट्रेस रशियंस ने किया और इसने भागने की कोशिश की, फिर इसके ऊपर उन्होंने अटैक किया और ये बताया कि आप यहां पे किसी भी जगह पे कोई ऐसा इलाका नहीं है जो हमारी रेंज से बाहर हो जहां पे हम हमला ना कर सकते हो। दूसरी जानिब ये बात नेटो को मालूम है कि अब लड़ाई उसके साथ होने जा रही है और नेटो को हर सूरत इस जंग के अंदर कूदना पड़ेगा। इसलिए आज उन्होंने सबसे पहले बड़ा इजलास बुला लिया और अगर रूस के तैयारे उनके बहरी जहाज़ों के ऊपर हमले करना शुरू हो गए हैं तो उन तैयारों के ऊपर जवाबी वार कैसे करना है, हमला कैसे करना है, उसके लिए आज बाकायदा तौर पर नेटो के तैयारों को ये प्लान दे दिया गया है। और फिर आपको एक और खबर जो मैं आपको दे चुका हूं कि न्यूक्लियर पावर प्लांट के ऊपर रशियंस ने अटैक किया है। उस अटैक के बाद अब सूरत हाल इतनी गड़बड़ हो चुकी है कि तमाम इंटरनेशनल लीडर्स उसको कंडेम कर रहे हैं। बोरिस जॉनसन ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का हंगामी इजलास बुलाने का एक और मुतालबा किया है और उसके अलावा जो अमेरिकन हैं उन्होंने जो न्यूक्लियर रिस्पॉन्स फोर्स है उसको एक्टिव कर दिया है। इसका क्या मतलब है? और फिर आखिर में मैं आपको एक और जो बात बताने वाला हूं वो ये है कि यूक्रेन वॉर के अंदर तो आप सब देख भी रहे हैं, हम उसको रिपोर्ट भी कर रहे हैं, इंटरनेशनल हैपनिंग्स भी बहुत ज़्यादा हो रही हैं। लेकिन इस दौरान जो पुतिन हैं रशियन प्रेसिडेंट, उन्होंने 3 और ममालिक, इसमें अब ये शर्त ख़त्म हो गई है कि आया वो नेटो मेंबर हैं या नॉन नेटो मेंबर हैं, उस शर्त को ख़त्म करके उन्होंने कार्रवाई जो है उसके ऊपर रेड सर्कल कर लिया। रेड सर्कल का मतलब ये है कि यहाँ पे ख़तरे का निशान है और अब यहाँ पे वो कार्रवाई करेंगे। ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखेंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। अब तक की लड़ाई में क्या बात वाज़ेह हुई है? सबसे पहले कि रशियंस लड़ाई के लिए तैयार हैं, वो अमेरिकन के साथ हो, वो नेटो के साथ हो, किसी रुकन मुल्क के साथ हो या ओवरऑल यूरोप के साथ हो। लेकिन यूरोप, नेटो इस चीज को अवॉइड कर रहा है, सिर्फ एक क्लेम करके, एक बहाना करके कि थर्ड वर्ल्ड वॉर शुरू हो जाएगी, इसलिए जरूरी है कि हम इस जंग से परहेज करें। लेकिन अमेरिकन ने और नेटो की जो कैलकुलेशन थी, रशियंस ने उसको चैलेंज करना शुरू कर दिया है और वो इस तरफ अब एक्शन देना शुरू हो गए हैं जैसे वो खुली जंग चाहते हैं, वो एक बड़ी लड़ाई चाहते हैं जिसमें ये मुल्क शामिल हों। तो खबर आपको दे देते हैं कि उन्होंने सबसे पहले, आपने पहले खबरें सुनी थी कि उनके जो जहाज हैं, जो फजाइया के जहाज हैं, फाइटर जेट्स हैं, उनके ऊपर हमले हुए हैं। अब उन्होंने जो उनके कार्गो शिप्स हैं, जो माल बरदार जहाज हैं जिनका मिलिट्री से कोई ताल्लुक नहीं है, उनको अटैक करने का क्या मकसद हो सकता है सिवाय इसके कि आप खुली जंग चाहते हैं, सिवाय इसके कि आप लड़ाई चाहते हैं और आपका ख्याल यह है कि इनको आजमाया जाए कहां तक ये जाते हैं। तो मैं आपको खबर ये देना चाहता हूं कि नेटो का एक बहरी जहाज जो है उसको रशियंस ने हमला करके तबाह कर दिया। मैं आपको बार बार एक बात बता रहा हूं, रशियंस की एक स्ट्रेटजी कि जो साहिली शहर हैं, जो पोर्ट्स हैं, जितनी जल्दी हो सके उसको काबू करना है। इसी तरह की कार्रवाई उन्होंने की है कि ये यूक्रेन के साहिल के ऊपर एक नेटो रुकन मुल्क का जो जहाज है वो खड़ा था और वहां पे उन्होंने कार्रवाई की है। कार्रवाई के बाद खबर ये आ रही है जनाब के वहां पे धमाका हुआ है और धमाके के बाद जो जहाज है वो तबाह हो गया है या डूब गया है और अब तक की इतलात के मुताबिक जो अमले के 6 अरकान हैं उनको जिंदा बचा लिया गया है। और इस मोमेंट तक कोई ये नहीं बता रहा आया वो किसी चीज से टकराया है, धमाका हुआ है, आया उसके ऊपर बमबारी किसी ने की है तो धमाका हुआ है, या अंदर उसके कुछ नस्ब किया गया है, या फिर उसको मिसाइल ने हिट किया है, कोई रॉकेट ने हिट किया, क्या अभी तक सूरत हाल है। जिसका मतलब ये है कि रशियंस ने यहां पे अपना काम दिखा दिया। अभी जो जहाज है, मैंने आपको जब 3-4 शहरों के मुतालिक इंपॉर्टेंट बताया था तो मैंने ओडिशा शहर के मुतालिक बताया था जो चौथा शहर था और मैंने कहा था ये इनका नेक्स्ट टारगेट है। अब उस टारगेट के पीछे ये जो एस्टोनिया मुल्क है, अब मैं आपको बता देता हूं कि किस मुल्क का जहाज है। एस्टोनिया जो मुल्क है वो उसकी सरहदें रूस के साथ भी मिलती हैं और वो नेटो का मेंबर भी है। उनका ये जहाज ओडिशा के अंदर जो उनकी पोर्ट है वहां पे मौजूद था, लेकिन इस जहाज ने वहां से मूव किया।
اس کا مطلب یہ ہے یہ کارروائی بلیک سی کے اندر کی گئی ہے, انہوں نے اس جہاز کا جو کھیل ہے وہ تمام کر دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب کیا جو نیٹو ممالک ہیں وہ ایک پہ حملہ سب پہ حملہ والا جو فارمولہ ہے اس کو اپلائی کریں گے اور رشینز کو باقاعدہ جواب دیں گے. تو میں اس سلسلے میں ایک بڑی خبر آپ کو یہ دینا چاہتا ہوں کہ آج جو نیٹو کے رکن ممالک ہیں ان کا ایک بڑا اجلاس بلا لیا گیا ہے, اور اس بڑے اجلاس کے اندر یہی ہے کہ اب ہم اس طرح سے دبک کے بیٹھے رہیں گے, یہ کہیں گے لڑائی نہیں کرنی, لڑائی نہیں ہونی, تو کیا لڑائی رک جائے گی؟ لڑائی نہیں رک رہی, اور وہ لڑائی کرنے کے لیے آمادہ دکھائی دے رہے ہیں اس وقت تک. اب میں آپ کو ایک بڑے اجلاس والی میں نے آپ کو بات بتا دی ہے, اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو نیٹو کے طیارے ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ کام شروع کر دیا ہے کہ کس طریقے سے رشین طیاروں کو انٹرسیپٹ کرنا ہے, ان کے اوپر کاؤنٹر اٹیک کرنا ہے, اور اس کے علاوہ ان کی سرویلنس کرنی ہے اور ان کو ٹریس کرنا ہے. یہ صرف فضائیہ کے طیاروں کی بات نہیں میں کر رہا, یہ ان کے بحری جہازوں اور جو سمندری حدود کے اندر بھی یہ کام ہوگا, جس کا مطلب یہ ہے کہ اس جنگ کا دائرہ کار وسیع ہونے جا رہا ہے. اور اس وقت جو سب سے خطرناک آج کی ڈیولپمنٹ تھی, میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو کے اندر بتایا کہ جو یورپ کا سب سے بڑا نیوکلیر پاور پلانٹ ہے اس کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے, اور اٹیک کرنے کے بعد وہاں پہ آگ لگی ہوئی تھی, اور آگ لگنے کے بعد خدشہ یہ تھا کہ اگر یہاں سے تابکاری کا مواد نکلا تو جو چرنوبل کے اندر تباہی ہوئی تھی اس سے 10 گنا زیادہ تباہی ہوگی. اور یوکرین والے کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو پیچھے دھکیل دیا گیا, ہم تو آگ بجھا بھی نہیں پا رہے, جس کے بعد رشینز نے تھوڑا سا خیال کیا اور ان کو موقع دیا. اس وقت اس آگ کے اوپر قابو پا لیا گیا ہے, لیکن امریکنز اتنا ڈر گئے ہیں ساری سچویشن کو دیکھ کے اور ان چند گھنٹوں کی موومنٹ کو دیکھتے ہوئے. اور امریکنز نے کیا کیا ہے, امریکنز نے فوری طور پہ ان کے وزیر توانائی نے ٹویٹ کیا ہے آج کہ جو ان کی نیوکلیئر رسپانس ٹیم ہے اس کو فنکشنل کر دیا گیا ہے, اس کو فعال کر دیا گیا ہے. بات یہیں تک نہیں ہے, پورا یورپ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ سب سے خطرناک قدم اب تک کا اٹھایا گیا ہے, پورے خطے کی سیکیورٹی جو ہے وہ سٹیک کے اوپر لگائی گئی ہے. اس کے علاوہ جو بورس جانسن ہے, برطانیہ بہت ایکٹیو ہے سارے کھیل کے اندر. برطانیہ کا خیال یہ ہے کہ بس دھبڑ دوس کر دو, کسی طریقے سے تباہی بربادی کر دو رشینز کی. انہوں نے کہا جناب یو این سیکیورٹی کونسل کا فوری اجلاس بلایا جائے. 2 اجلاس ہو چکے ہیں اس سے پہلے, ایک کے اندر ریزولوشن تھی وہ ویٹو کر دی, دوسرے کے اندر یو این جنرل اسمبلی کا اجلاس تھا, ہو گیا, وہاں پہ قرارداد روس کے خلاف آ گئی. تو رزلٹ کیا نکلا, لیکن یہ ان کا خیال ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے. اب آتے ہیں اس چیز کی طرف کہ 3 ملکوں والی کیا بات ہے. زیلنسکی نے بہت سارے جو ہے وہ دعوے کیے, ان کا مطالبات بھی کیے, نو فلائی زون کی بات کی, پھر کہا طیارے دے دو, طیارے بھی نہیں آئے یورپ سے, پھر کہا اگر ہمارے ساتھ ہو تو ثابت کرو, پھر کہا کہ پیوٹن سے ملاقات کی بات جو ہے, میں پیوٹن سے براہ راست ملاقات کرنا چاہتا ہوں. زیلنسکی کا یہ دعویٰ تھا, لیکن وہ پیوٹن براہ راست ملاقات کیوں کریں گے, وہ تو اس وقت اپنی جو گینز کی طرف جا رہے ہیں یا ان کو برتری حاصل ہے. تو اب ایک اور خبر یہ آئی ہے کہ پیوٹن کے پاس صرف یوکرین نہیں ہے, اور زیلنسکی نے یہ انٹرنیشنل پاورز کو اور خاص کر یورپ کو بتا دیا ہے کہ 3 مزید ممالک ہیں, اور یہ تفریق بھی ختم ہو گئی ہے. چلیے پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ وہ فن لینڈ کے اوپر نہیں حملہ کرنے جا رہا, میں آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں, کیونکہ فن لینڈ جو ہے وہ نان نیٹو ممبر ہے, اس کی سرحدیں ضرور ملتی ہیں, لیکن وہ جس میں نیٹو رکن ملک ہیں وہ بھی شامل ہیں. میں نے آپ کو سب سے پہلی خبر کس ملک کی دی, جہاں پہ جن کا طیارہ جو ہے, جن کا جو وہ کیا کہتے ہیں بحری جہاز تباہ کیا, اسٹونیا. اسٹونیا کون ہے؟ اسٹونیا وہ ملک ہے جو نیٹو کا ممبر ہے اور اس کی سرحدیں بھی ان کے ساتھ ملتی ہیں. اسٹونیا بھی شامل ہے اس ٹارگٹ کے اندر, اور شاید یہ جو جہاز تباہ کیا ہے یہ بھی اس کی ایک کارروائی ہو سکتی ہے ان کو انسٹیگیٹ کرنے کی. جو 3 ممالک ہیں جن کے اوپر ریڈ سرکل کی بات کر رہے ہیں جی, پیوٹن نے ریڈ سرکل کیا ہوا, جس کا مطلب ہے کہ وہ ہر صورت اس کو قبضہ کرنا چاہتے ہیں. اس میں ایک لیٹویا شامل ہے. یہ سارے کے سارے وہ ملک ہیں جو رشین بارڈر کے آس پاس ہیں, بالکل ساتھ والے ممالک کے اوپر, یوکرین, کرائمیا, اس طرح کی کہانی. دوسرے نمبر کے اوپر اسٹونیا کی بات میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ اسٹونیا اس کے اندر شامل ہے. تیسرا لیتھوانیا شامل ہیں. یہ 3 وہ ممالک ہیں جس کے اوپر بتایا گیا ہے کہ اس وقت رشین پریزیڈنٹ کی نظریں ہیں اور وہ ہر صورت اس کو کیپچر کرنا چاہتے ہیں. ایک اور بات جاتے جاتے آپ کو بتاؤں گا کہ ایسا نہیں ہے کہ رشینز کے, جیسا کہ آپ نے نیولنی کا سنا, انہوں نے کہا کہ آپ جو سول ڈس اوبیڈینس ہے وہ کریں, آپ روزانہ کی بنیاد پہ مظاہرے کریں. رشینز آگے بڑھ رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس وقت ان کو برتری حاصل ہے, وہ اپنی برتری کو ہر صورت برقرار بھی رکھنا چاہتے ہیں. لیکن دوسری جانب جو روس کی دوسری بڑی تیل کی کمپنی ہے, جو آئل کمپنی ہے, انہوں نے باقاعدہ طور پہ اپنی ہی حکومت کے خلاف ایک چارج شیٹ جاری کر دی ہے اور بیان جاری کیا کہ فوری طور پہ جنگ بندی کی جائے, اور کہا ہے یہ جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں وہ اس کے حق میں نہیں ہے. اب اس کے اوپر پیوٹن کیا ایکشن لیتے ہیں, کیا ان کا طرز عمل ہوتا ہے, یہ دیکھنا بہت امپورٹنٹ ہوگا. یہ اب تک کی ڈیٹیلز تھی. مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک, ٹویٹر, انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.